subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। जमात हश्तुम के 8वें सबक यादें और बातें, जिसे दादा भाई नौरोजी ने तहरीर किया है, इसके पहले वीडियो में आप तमाम का इस्तकबाल है। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो को आखिर तक देखिए। दादा भाई नौरोजी ये मुजाहिद आज़ादी थे और इनके इस सबक में हम इनके बचपन के कुछ वाक़यात को समझने की कोशिश करेंगे। पहली बात जानते हैं, असातिज़ा अपने शागिर्दों में मुख्तलिफ़ खूबियाँ पैदा करने और उनकी शख्सियत को संवारने का अहम फ़रीज़ा अंजाम देते हैं, इसीलिए इन्हें मेमार कौम कहा जाता है। लोग अपनी तालीम गाहों को इसलिए भी याद रखते हैं कि वहीं से इन्हें इल्म व हुनर और जीने का सलीक़ा हासिल होता है। तहरीक आज़ादी की एक अहम शख्सियत दादा भाई नौरोजी ने ज़ैल के सबक में अपनी तालीमी ज़िंदगी के दिलचस्प वाक़यात बयान किए हैं। दादा भाई नौरोजी ये मुजाहिद आज़ादी भी थे और ये कांग्रेस के सदर भी रह चुके हैं। मुसन्निफ़ अपने आप पर बीते हुए वाक़यात का बयान करता है तो इसे आप बीती कहते हैं। यह हकीकत भी हो सकती है और अफसाना भी। खुदनोश्त और एतराफ़ अदब इसकी मुतरादिफ इस्तिलाहें हैं। ये किसी फ़र्द के बारे में इसकी ज़ाती तहरीर होती है। आप बीती में लिखने वाला अपने माजी की तफसीलात बयान करता है। आप बीती में बयान होने वाले वाक़यात के साथ मुसन्निफ़ की कैफ़ियत भी बयान की जाती है, इसलिए इसे फ़न लतीफ़ भी समझा जाता है। कैफ़ियत का बयान आप बीती को दिलचस्प बना देता है। जान पहचान हासिल करेंगे। दादा भाई नौरोजी 14 सितंबर 1825 को पैदा हुए। वह हमारे अहम सियासी रहनुमाओं में शामिल हैं। मुल्क की आज़ादी के लिए इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्लेटफार्म से लोगों को मुत्तहिद करने का कारनामा अंजाम दिया। वो एक आला तालीम याफ्ता शख्स थे। दादा भाई नौरोजी का 30 जून 1911 को इंतकाल हुआ। चलिए पहले सबक को पढ़ते हैं, फिर इसे समझने की कोशिश करते हैं। बचपन की एक बात मुझे आज भी याद है। खुदा जाने किस तरह ये मेरे जहन नशीन हो गया था कि चांद को मेरे साथ हमदर्दी है। अब जहन नशीन होना यानी याद रह जाना। जहन नशीन होना एक मुहावरा भी है और याद रह जाना इसके मानी है। यानी हम मुसन्निफ़ कहते हैं कि बचपन की बहुत सारी यादें हमारे जहन में महफूज हो जाती है। तमाम बच्चों को होती है, आप भी है, आपको भी याद रहेगी। और उन्हें ऐसा गुमान हो गया था कि शायद चाँद को उनके साथ हमदर्दी है। जहाँ कहीं मैं जाता था मुझे ख्याल होता था कि वो मेरे साथ रहता है। गुमान होना शक हो जाना भी है। अब यहाँ पर मुसन्निफ़ का कहना ये है कि जहाँ कहीं वो जाते हैं तो चाँद उनके साथ जाता है। हम भी अक्सर कभी सफ़र करते वक्त देखते हैं तो ऐसा महसूस होता है कि चाँद हमारे साथ साथ चल रहा है। इस ख़याली हमदर्दी के गुमान से मेरे मासूम दिल को इस वक्त बहुत तस्कीन होती थी और अब तक तशफ़ी होती है। यानी मुसन्निफ़ कहते हैं कि जो ख़याली हमदर्दी थी, इस ख़याली हमदर्दी के शक से यानी गुमान से उनका जो मासूम दिल है उसे बहुत तस्कीन होती थी। तस्कीन होना, तशफ़ी होना यानी तसल्ली मिलना, और तस्कीन होना के मायने सुकून हासिल होना। मुझको अपनी माँ की ज़बानी बचपन की जो दूसरी बात मालूम हुई वो ये है कि जब कोई हम उम्र बच्चा मुझे सख्त सुस्त कहता तो मैं सिर्फ़ ये कह देता कि बदज़ुबानी करने से तुम्हारी ही ज़बान ख़राब होगी, मेरी इज़्ज़त में फ़र्क नहीं आता। अब देखिए, बदज़ुबानी यानी गलत बातें पेश करना या फिर गलत बात बयान करना। सख्त सुस्त कहना यानी सुस्ती का इजहार करना या फिर किसी को कमज़ोर समझना। अब यहाँ पर मुसन्निफ़ का जो जवाब था वो बहुत ही बेहतरीन जवाब था, यानी तुम्हारी ही ज़बान ख़राब होगी, मेरी इज़्ज़त में फ़र्क नहीं आएगा। देखिए, कई लोगों को इस किस्म की आदत होती है, वो किसी को भी बुरा भला कहते हैं। लड़कपन में मुझे गिल्ली डंडा खेलने का बड़ा शौक़ था और मैं इसमें मशाक भी हो गया था। यानी मुसन्निफ़ को बचपन में गिल्ली डंडा खेलने का बहुत शौक़ था और उसमें वो मशाक थे। यानी मशाक यानी बहुत ज़्यादा मश्क थी और काफ़ी उसमें महारत हासिल कर ली थी। दोपहर को जब आध घंटे के लिए तालीम से फ़राग़त मिलती, मैं इस खेल में गर्मी और धूप की तपिश के बावजूद मशगूल हो जाया करता था। अब देखिए, ये मुसन्निफ़ का 1825-1835 के आसपास का मामला है।
جب آپ ہی کی عمر کے ہوں گے، تب ان کا گلی ڈنڈا کھیلنے کا بڑا شوق ہوا کرتا تھا، اور اس سے جب پڑھائی سے آدھ گھنٹے کی جب فراغت مل جاتی، خلاصی مل جاتی، فرصت مل جاتی، تو وہ گرمی دھوپ کی تپش وغیرہ کا بالکل خیال نہ کرتے اور کھیلنے کے لیے نکل پڑتے۔ شہر کے مدرسے مجھے بطور خاص پیش کر دیا جاتا۔ اب شہر کے جو مدرسے ہیں وہاں پر کیا ہوتا، شہر کے مدرسے میں خاص طور پر جب کوئی شخص یا افسر معائنے کے لیے آتا تو دادا بھائی نوروجی کو سامنے پیش کیا جاتا، یعنی دادا بھائی نوروجی جو ہے وہ پڑھنے لکھنے میں ذہین تھے، انہیں آگے کر کے بیان کیا جاتا۔ مجھے پہاڑے وغیرہ خوب یاد تھے اور زبانی حساب کرنے میں بھی بڑا ملکہ تھا۔ پہاڑے یعنی ٹیبل جو آج کل آپ بچے بھی یاد کرتے ہیں، تو پہاڑے بھی مصنف کو بہت یاد تھے، اور اس کے علاوہ زبانی حساب کتاب کرنے میں انہیں ملکہ حاصل تھا۔ اب یہ ملکہ حاصل کرنا، کہ ملکہ ہونا اس کا مطلب کیا ہے، کسی چیز پہ مہارت ہونا۔ اب اسے جملے میں کیسے استعمال کریں گے، میرے ایک دوست کو فیلڈنگ کرنے میں بڑا ملکہ حاصل ہے۔ یہ لوگ میری باتوں کو شوق سے سنتے اور برابر آفرین کہتے تھے۔ آفرین کہنا یعنی تعریف کرنا، آفرین کہنا یعنی تعریف کرنا۔ تو مصنف کی باتوں کو سن کر وہ تعریف کیا کرتے تھے۔ لڑکپن میں مجھے شاہ نامہ پڑھنے اور دوسروں کو سنانے کا بہت شوق تھا۔ یعنی یہاں پر مصنف اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ انہیں بچپن میں، لڑکپن میں شاہ نامہ پڑھنے کا اور دوسروں کو سنانے کا بڑا شوق تھا۔ شاہ نامہ کیا ہے؟ شاہ نامہ اسلام جسے مولانا حالی نے لکھا تھا وہ نہیں ہے، یہ شاہ نامہ الگ ہے، بادشاہوں کی کارگزاریاں جس میں لکھی جاتی ہے۔ یہ فارسی ادب کا ایک حصہ ہے۔ اس کتاب کے بار بار پڑھنے اور سنانے سے میرے خیالات اور عادات و اطوار پر بہت اثر پڑا۔ یعنی جو شاہ نامہ تھا، یہ اس کتاب کو پڑھنے، بار بار پڑھنے، لوگوں کو سنانے، اس سے مصنف کے خیالات، عادات اور اطوار بہت بہترین ہو گئے تھے۔ بعض اوقات چھوٹی چھوٹی باتیں نہایت نتیجہ خیز ہوتی ہیں۔ چھوٹی چھوٹی باتیں نتیجہ خیز ہوتی ہیں۔ نتیجہ خیز ہونا یعنی کوئی بہت ہی بہترین نتیجہ برآمد ہونا۔ 19ویں صدی کے آغاز میں بمبئی میں ایک سوسائٹی ہندوستانیوں میں تعلیم کو عام کرنے کی غرض سے قائم ہوئی تھی۔ بمبئی یعنی آج کا جسے آپ ممبئی کہتے ہیں، پرانے زمانے میں سے بمبئی کہا جاتا تھا۔ تو بھارت کے لوگوں کی یعنی ہندوستانیوں کی تعلیم عام کرنے کے لیے سوسائٹی قائم کی گئی تھی۔ اس سوسائٹی کی کوششوں کا یہ نتیجہ ہوا کہ ایک ابتدائی اسکول قائم ہوا جس میں انگریزی اور دیسی زبانوں کی تعلیم علیحدہ دی جانے لگی۔ یعنی اسی سوسائٹی کے زیر اہتمام ایک ابتدائی اسکول بھی شروع کیا گیا تھا، اور اس اسکول میں انگریزی اور دیسی زبانوں کو سکھایا جانے لگا۔ اگر والدہ مجھے اس اسکول میں بھیجنے میں تعامل کرتی تو میں جہالت میں پڑا رہتا۔ تعامل کرنا، دیری کرنا یعنی جھجک کرنا۔ تو مصنف کہتے ہیں کہ ان کی والدہ نے فوری انہیں اس اسکول میں داخل کرا دیا۔ اس وقت تعلیم مفت دی جاتی تھی۔ اگر آج کے زمانے کی طرح اس وقت بھی زیادہ فیس لی جاتی تو شاید میری والدہ مجھے وہاں نہ بھیج سکتی۔ یہ مصنف کا خیال ہے کہ تعلیم کا مفت دیا جانا بہت زیادہ ضروری ہے، اور اس وقت تعلیم مفت دی جاتی تھی، اسی لیے میری والدہ نے مجھے اس میں ڈال دیا۔ اور آج کی جیسا نہیں ہے، آج فیس زیادہ لی جاتی ہے، اس لیے بچے پڑھ نہیں سکتے ہیں، لیکن اب تو تعلیم سب کے لیے مفت تعلیم کا رواج ہے حکومت کی طرف سے۔ یہ اسی کا اثر ہے کہ میں ہمیشہ مفت تعلیم کی تلقین کرتا ہوں۔ یعنی مصنف جو ہے دادا بھائی نوروجی، یہ مفت تعلیم کی تلقین کرتے ہیں۔ یہ اصول ہمیشہ میرے سامنے رہتا ہے کہ ہر انسان کے لیے، چاہے وہ غریب ہو یا امیر، اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے اسباب مہیا ہونے چاہیے۔ یعنی مصنف کا اصول کیا ہے؟ وہ اعلیٰ تعلیم سب کو حاصل ہو، اس کی توگ و دو میں رہتے ہیں، کوشش کرتے ہیں۔ برائی سے بچنے کا خیال مجھے 15ویں سال سے پیدا ہو گیا۔ میں نے ایک مرتبہ بد زبانی سے پرہیز کرنے کی قسم کھائی تھی، اور یہ واقعہ مجھ کو اب تک اس طرح یاد ہے کہ گویا کل ہی گزرا ہو، یعنی کل کی بات ہو۔ برائی سے بچنے کا خیال 15ویں سال میں پیدا ہوا تھا مصنف کو۔ ہر بچے کو کرنا چاہیے، اور انہوں نے عہد کر لیا تھا، پرہیز کرنے کی قسم کھائی تھی کہ وہ برائی سے بچیں گے۔ میں برے اطوار و عادات یکے بعد دیگرے ترک کرتا گیا۔ اطوار و عادات یعنی طور طریقے۔ تو مصنف برے اطوار و عادات ترک کرتے چلے گئے،
اور اپنے ارادے پر ہمیشہ قائم رہے۔ جو بات چھوڑی کبھی اس کا خیال میں نے دوبارہ دل میں نہ آنے دیا، یعنی مصنف نے جو بات چھوڑ دی تھی ایک مرتبہ، اسے اس کا خیال دوبارہ اپنے دل میں نہیں آنے دیا تھا۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا